पंजाब ने एक सूफी शायर हुए जनाब खलील आतिश अलरेमन सरकार जेड़े के बुल्ले शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह सरकार में मुरीद भी हुए। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, मैं आपको आपके अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सब्सक्राइब करने के लिए इस बटन पर क्लिक करें। सब्सक्राइब करने के बाद साथ बेल आइकन पर भी क्लिक करें। मेरी वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट्स करें और शेयर करें। कार दरवेश मनश शायर सन के सरकार ने खेर जनाब की नजर है खलील आतिश साहब सरकार एक साढ़े इलाके का ताल्लुक रखने नवाज आतिश साहब। लेकिन दोस्तों ये पंजाब ने शायरी खलील आतिश साहब सरकार ने खेर जनाब की नजर है तो सरकार आने दिल की रात मेरी जी उंगला नोट देती साईं साहब सरकार ने क्या फरमाया सी कि शेर सोचियो शायर का दम जावे सोचा बिच कितना खुश खून आता है। अमूमन जिसलै किसी मरीज की पानी की कमी हो जाए तो डॉक्टर उसकी ड्रिप लाने उसने वजूद के अंदर हिक हिक कतरा पानी ना दाखिल होना या जिस बंदे ने वजूद ने अंदर कदा खून की कमी हो गया तो डॉक्टर जिसलै उसकी खून लाने पे हिक हिक कतरा उसने वजूद ने अंदर दाखिल होना। जेड़े शायर लोग जेड़े कल्पी शायर है जिन्हें पर अल्लाह ने कर्म होना याद रखो जिसलै शेर लिखने उन्होंने खून ना हिक हिक कतरा वजूद चु बाहर निकलना। तो सरकार आखने दिल की रात विच उंगला ढोल के दिल की रात विच उंगला ढोल के नवी सोच विचार के शेर सुखन भला जो दर्दू भरिया फिर दर्द कुछ नहीं लड़ा कमाता फर करो दा क्या क्या ने क्या कही कर गाना नाड़ किड़ी दी शक्ल सूरत होनी लेकिन अगर रो निकला तो सिर्फ किस विच निकला कमाद विच बाकी चीजा जड़िया खाली होनी इस वास्ते सारे शेर जड़े वे तो एक जैसे नहीं हो सकने क्योंकि सरकार साईं साहब आख्या सा कि शेर सोचिया शायर का दम जाता शेर एक पात्र खुश्क हो जाता।
ਤੇ ਸਰਕਾਰ ਮੁਸਤਰ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਣੇ ਕਿਸੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ ਗੱਲ ਕਿ ਤੋਸ ਨੇ ਤਬਾਹ ਤਕ ਤਜਵੀਰ ਤੋਸ ਨੇ ਤਬਾਹ Oh,
سرکار نے اپنا نام لکھیا اپنا تخلص بھی استعمال کر دیتا اکل سوچ دی بیٹھ بنی رہی تھی اس کی گل جو ہے کچھ وکری ہے بے فکر خود پڑا کے نمرود میں عشق عقل ہے میں بھی تماشا لبے باما بھی تو سرکار آنے عقل سوچنی بیٹھ بنے ریا عقل سوچنی بیٹھ بنے ریا ایسی گل جو ہے کچھ وکری
حاضری نہ وقت ہے کیونکہ اللہ کریم نے حمد باری تعالیٰ شروع ہے حاضری نہ وقت ہے حاضری نہ وقت ہے اللہ کریم نے حمد شروع ہے تو میرے دوستو ایک شیر پیر نصیر الدین نصیر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ سرکار نہ سرکار آنے کسی اور بھی ہاتھ میں کیوں دیتا میرے بعد کا کسی اور بھی ہاتھ میں کیوں دیتا
بھائی عاشق صاحب بھی تھا میں جاننا تو نہ سائنا بھی لیکن نہ پتا کرے نہ پتا لا انہوں نے نہ عاشق آ کدا اتھا کدی سیٹی بجا کدا اتھا کدا اتھا کدی سیٹی بجا وہ کسا سیانی قوم نے دو برا سے نا سیانی قوم نے دو برا سے تو انہیں کسا دسیا کدا لون رہو نا لون وہ بہت زیادہ ہے وہ فصل ہونی تو وہ پھر بکڑا بھی چنگا ہے تو اس نے پیسے بال دسنے اتنی محنت گھٹ کم خرچ کے بالا نشین بندہ بھی کرنا جی نون رائی تو آ رہے نا تو تخبر جہ جمیا سیانے لالا کیڑے مکوڑے جڑے یہ تریڈے جڑے ساری فصل کی نقصان پہنچانے انہوں کی ماری ہے نا دوے کیا کار گو نا بندوق چاہیے کنیا یہاں کچھ بتر کرنے آ وہ جس کا چاہیے اسنا جسا کول پر ہونے کو چاہیے تو ایک تریڈا جانے نے شادی کرنی بیٹھا ہاتھ ہے اشارہ کیا تو اتری گیا سی دیا کرا کرنا پرو سی کری بھاری سٹیا نے کیا جنا مری گیا جلد مویا تو منہ کھلی گیا تو دوا پر آیا میں اس کی مروائی تو خود سنایا ہے
حافظ حسین افضل سرکار ایک بڑی قابل غور گل آخری یاد رکھو روح نال ساری بہاریاں اگر انسان نے وجود چ روح نکل جائے تو میں مجتبہ نہ رہندا میں غلام مجتبہ نہ رہندا لوگ اکثر میت کس لیے خرسو ماڑے اپنے عزیز رشتے دار بھی کہ نہ ابا تایا ماں چاچا نہیں آن لے تو ساری ایمان کی روح جڑی ہے کملی والے کی محبت ہے یاد رکھے اگر سرکار کی محبت تھی امال شامل نہ ہوئی اللہ پاک کا روزے باشر امل بندے نے منہ امر نہیں کماتا کہ لے جاؤ یہ نیکیاں سب نہیں چاہیے کیونکہ انہوں نے میرے محبوب کی محبت شامل نہیں ہے سرکار ہانی ہاڈی روح دی روح ہے نام ہانی جان پہ جان جسم تے جسم ہے ساری روح جڑی ہے اس نے بھی روح ہے کیا ساری روح دی روح ہے نام ہانی We'll be right back.
قابل غور شیر ہے سرکار پورے شیرور صاحب نے تیرا نام سہارا مایوسن آئے تیرا ذکر محبت غذا روح بھی کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک ارشاد فرمانے نا کہ اللہ حکم دینے پہ کہ تسو میرے محبوب نال محبت کرو تو میں اس نے بدلا ہے تسیں کہ دسا میں اس نے بدلا ہے تسا نال محبت کر سا یعنی تسا ماڑے محبوب نال محبت کرو تو میں اس نے بدلا کہ کر سا تسا نال محبت کر سا تو بڑا ہی پیارا شعر عزیز میں نے پڑھیا تو ایک شعر یاد آیا میں کہ اسی مقام تھے الحاج عبد الخالق علی صاحب نا تو سرکار فرمانے کافر بے دریا سے شخص بولو کہڑے شخص بولو جس نے ایک چیز موجود ہے وہ منافق ہونا کافر بے دریا شخص بولوں او دلوں پڑیا جس کلمہ رسول دیئے محبت کرنا سی حضور نبی پاک علیہ السلام نال وہ بندہ مستریاں کام کرنا سی دن نو اپنی محنت مزدوری کرنی اپنے بچیاں نال چوک کٹھا کرنا اپنے بچیاں نال رزق روزی کٹھی کرنی شام جہلے کار جانا سی میرے دوستو کار لیا سو علیحدہ ہو کے حضور نبی پاک علیہ السلام سرکار نے تصور وچ بہ جانا سی اپنا ذکر اذکار کرنا ہے ایک دن اس نے قسمت نے انگڑائی لئی رات نو خواب وچ حضور نبی پاک علیہ السلام سرکار نا دیدار نصیب ہویا سرکار نے فرمایا اے ابن فلاں اے فلاں ابن فلاں تو خود مستریاں نا کم کرنا ہے سرکار اس کے اپنے روزے شریف تے لے گئے چھت اپر کھڑیا جس لے روزے شریف نے چھت تے سرکار نے فرمایا میرے روزے نیے جالی ٹوٹی ہوئی تو خود مستریاں نا کم کرنا ہے تے تو آ میرے روزے نیے ایک جالی جڑی ٹوٹی ہوئی اس نا کم کر خواب نہ جسے منظر ختم ہویا اس کی نیتر نہ چیخ میں دکار کافی دیر غور کرنا رہا اس گل پر
صبح اٹھیا اس نے میرے کو اس کو جہاز نہ سفر کے تیار ہی تھا ہوائی جہاز نہ سفر کے تیار ہی تھا پھر جہاز نہ سفر وہاں سے پیدل تو نہیں کیا فائدہ اپنے سامان نہ چایا کس نے وکریسیاں کرنیاں پہ ہوئی جایا موڈے نہ لایا تو ٹر گیا اس ویلے میری جہاز کے نزدیک پہنچیا تو دل میں خیال بن گیا کہ شاید ہو سکنا ہے بندے میرے کو ٹکٹ منگن شاید میرے کو پیسے منگن میرے کو اتنے پیسے نہیں پتا نہیں کتنا بھی کرایا ہو سی اس نے برداشت پھر دل بھی سوچن نہیں پیا کہ اللہ جانے تے اس کا محبوب جانے نکی بلاوا ہوا میں ٹر پیا جا کے جہاز میں بہ گیا کسی بندے نہ اس کو کوئی ٹکٹ پوچھیا نہ کسی بندے کو اس نے کوئی چمبی کی نمبر نہیں پوچھی بندہ بہ کے سفر کرنا کرنا چلا گیا مکے پاک ہو کے جس مدینے پاک پہنچیا جس مدینے پاک پہنچیا تو میرے دوستو جو لوگ اتھے گئے انہیں بخوبی پتا کہ سرکار روزے نہیں چھاتا پر کسی بندے کی نہیں جان دیتا جانا ہاں کوئی کم والا بندہ ہے جو اتھے بلدیا نے جڑی بندیا ہو جا سکتے میرے دوستو سیڑھیاں نے تھرو جس لئے چھاتا پر گیا جڑی جو سرکار نے جالی ٹوٹی ہوئی دسی تکیا واقعی اتھو جالی ٹوٹی اس جالی کی برمت کیتا اس طرح وہ اپنی جڑی کرنڈی یا تیسی تھی اس کی سریٹ رکھی سرکار نے تصور لمبا بہ گیا روح کف سے انسری تو برباد کر کتنا خوش نصیب عاشق جس اپنے محبوب نے قدموں میں جدم دیکھا ہم راستہ قریشی انور صاحب سرکار نہ شیر ہے ہر عاشق ہر محبت کرنا لینے دل لی یہ آواز ہے کہ فرمائش کرنے دولامی اجودری عدیل فاروق صاحب راجہ اشفاق صاحب راجہ شاہد صاحب چودری جنید صاحب چودری احسن صاحب پٹی ناصر صاحب عمیر رشید صاحب چودری یاسر صاحب آپ یوں کے انہاں دوستہ کی فرمائش دے قریشی انور صاحب سرکار نشیر کے سرکار آنے اے کمری والے مدینے ملالا میں کمری والے مدینے ملالا میں We'll be right back.
سرکار فرمانے
ਯਾਰ ਕਹਿੰਦਾ ਬੇਲੀਆ ਲਾਸਾਨੀ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ ਜੱਤਾ ਲਾਸਾਨੀ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ ਜੱਤਾ ਹੋ ਬੇਸ਼ੱਕ ਤਾਂ ਤੁਰਾ ਸਾਦਕ ਅਮੀਰ ਬਣਿਆ جناب نہ تعلق محمد حفیظ پٹی صاحب محمد رحیل پٹی صاحب محمد رئیس پٹی صاحب کامران جمیل صاحب یو کے انہوں دوستوں نے فرمائش دے حنیف حفیظ صاحب سرکار نے چھیڑ دے سرکار آنے Yeah.